السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور مزے کی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست دانش محمود اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل اسلامک پلیج۔ تو طاقت ایک ایسی چیز ہے، جب یہ کسی انسان کو حاصل ہو جاتی ہے تو پھر وہ تکبر جیسی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ جی ہاں دوستو، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ سب کچھ اپنے آپ کو ہی سمجھنے لگ جاتے ہیں، اور وہ انسانوں کے ساتھ ظلم اور انسانوں کو کم تر سمجھنے کے ساتھ ساتھ وہ اللہ تعالیٰ کو بھی بھول جاتا ہے، اور اپنے آپ اور اپنی طاقت کے بل بوتے پر سب کچھ کرنے لگ جاتا ہے۔ دوستو، اصل طاقتور کون ہے؟ اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ میں زیادہ ماضی میں جانے کی کوشش نہیں کروں گا بلکہ حال ہی کی بات کروں گا۔ کرونا وائرس جو اس وقت ایک بیماری پھیل چکی ہے پورے عالم میں، اور پورا عالم بے بسی کا ایک منظر پیش کر رہا ہے، ہم دیکھ بھی رہے ہیں۔ امریکہ اپنے آپ کو سپر طاقت کہنے والا، اس کی اسمبلی میں بھی اجلاس کا آغاز قرآن مجید سے ہوتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ وہ اس وبا کی وجہ سے بے بس ہو چکے ہیں۔ اور بھی آپ دیکھتے ہوں گے میڈیا پر مختلف طریقوں سے مختلف مغربی ممالک میں اذانیں ہو گئی ہے۔ کیوں؟ یہ وہ ممالک ہیں جو اپنے آپ کو طاقتور کہتے ہیں، جو اپنے آپ کو سپر پاور کہتے ہیں۔ دوستو، اس بیماری میں بے بسی کی تصویر بننے والے مجھ سمیت ہم سب لوگ، اور ہم سب یہ جان سکتے ہیں کہ اصل طاقتور کون ہے۔ اگر کوئی طاقت ہوتی دنیا کے اندر تو یقیناً وہ اس بیماری سے لڑ کر جیت جاتا، لیکن اصل طاقتور وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ یہ بیماری اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے، اور اب مختلف لوگ، طاقت کا دعویٰ کرنے والے، سپر پاور کا دعویٰ کرنے والے، آج بے بسی کی تصویر بنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو دوستو، طاقت کی وجہ سے تکبر کی بیماری میں آپ نے مبتلا نہیں ہونا ہے۔ اگر وہ طاقت بھی آپ کو ملی ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، اور اس طاقت کو آپ ٹھیک طریقے سے استعمال کریں۔ اس طاقت کی وجہ سے آپ ظلم نہ کریں، اس طاقت کی وجہ سے آپ تکبر جیسی بیماری میں مبتلا نہ ہو، کیونکہ جو طاقت اللہ تعالیٰ نے وہ آپ کو دی ہے وہ آپ سے لے بھی سکتا ہے۔ تو دوستو، کرونا وائرس یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب میں سے ایک چھوٹا سا عذاب ہے، لیکن بے بسی کی ایک عجیب تصویر بنے ہوئے ہم لوگ آج۔ تو اس لیے دوستو، ہم میڈیا پہ مختلف پٹیاں پڑھتے ہیں اور کئی لکھا ہوتا ہے، ہمارے بڑے، ہمارے جو برسر اقتدار ہے وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم کرونا وائرس سے لڑ رہے ہیں۔ نہیں دوستو، کرونا وائرس یہ جو وبا ہے، ہم نے تو وبا اس کو دی ہے، اور یہ حقیقت میں بھی وبا ہے، اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ تو دوستو، اس سے لڑا نہیں جاتا، اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، جو اصل سپر پاور اور اصل طاقتور ہے۔ تو دوستو، اس بیماری سے نمٹنے کے لیے ہم اپنے اعمال کی طرف توجہ دیں، اور احتیاطی تدابیر کے ساتھ ساتھ ہم نیک اعمال کریں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر کیجئے اور لائک زیادہ سے زیادہ 100۔ امید کر نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔